बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मौज़ूद नाज़रीन और सामीन कराम, क्या हाल है आपका? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। हमारी तरफ से यूट्यूब चैनल अहमद मुस्तफ़ी पर आपको खुशामदीद कहा जाता है। मौज़ूद नाज़रीन, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि इन पेज को यूज़ करते हुए हमने अपनी कीबोर्ड को कैसे सेट कर रहे हैं ताकि इन पेज में टाइपिंग करते हुए हमें किसी किस्म की मुश्किल का सामना ना करना पड़े। आमतौर पर हमारा ख्याल होता है कि जब हम ए का बटन प्रेस करेंगे तो उसके साथ अलिफ टाइप होगा, बी का बटन प्रेस करेंगे तो उसके साथ बे टाइप होगा। इससे मुराद वही तरतीब है कि जो हम आम तौर पर मैसेज टाइप करते हुए अपनाते हैं और आसानी से अपने मैसेज को टाइप कर लेते हैं। तो आइए आज इन पेज में कीबोर्ड की वही सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। आइए चलते हैं अब अपनी वीडियो की तरफ। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो देखी है तो आपको याद होगा कि मेन्यू बार में फ़ाइल के मेन्यू को हमने बहुत डिटेल के साथ डिस्कस किया था। आज हम सीखेंगे कि हमने इन पेज में कीबोर्ड को कैसे सेट करना है। उसके लिए मेन्यू बार में प्रेफरेंसेस के मेन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे और लास्ट में कीबोर्ड प्रेफरेंसेस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद हमारे सामने एक छोटा सा टैब ओपन हो जाएगा। इसमें हम देखते हैं कि कीबोर्ड है और इसके आगे मोनोटाइप लिखा हुआ है। अब हमने यहाँ पे कीबोर्ड को चेंज करना है और इस एरो के निशान पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक और मेन्यू खुलेगा। इसमें फोनेटिक कीबोर्ड को हमने सिलेक्ट कर लेना है। मौजूद नाज़रीन, फोनेटिक कीबोर्ड वही कीबोर्ड है जिसकी बात मैंने शुरू में की है कि जब हम ये कीबोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद जब हम ए टाइप करेंगे तो अलिफ लिखा जाएगा, बी टाइप करेंगे तो बे लिखा जाएगा और सारी तरतीब ऐसे ही होगी। फोनेटिक कीबोर्ड को सिलेक्ट करने के बाद हमने इस कीबोर्ड का व्यू देखना है तो उसके लिए ये व्यू वाला बटन है, इसके ऊपर जब हम क्लिक करेंगे हमारे सामने एक कीबोर्ड ओपन हो जाएगा। इस कीबोर्ड की तरतीब कुछ यूँ है कि इसमें ऊपर वाली 4 लाइनें देखें, इसमें सारी कीबोर्ड की सेटिंग बताई गई है। हर लाइन में 2 पट्टियाँ हैं। ऊपर वाली पट्टी में देखें आप तो मेरा जहाँ पे कर्सर है यहाँ पे ऊपर वाली पट्टी में कैपिटल वर्ड्स लिखे हुए हैं ASD और F और नीचे वाली पट्टी में सारे स्मॉल लेटर्स लिखे हुए हैं। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि कैपिटल लेटर्स में जब हम कोई बटन प्रेस करेंगे तो उसके सामने जो जो वर्ड लिखा हुआ है वही टाइप होगा। मिसाल के तौर पे देखें, ए कैपिटल हम प्रेस करेंगे तो उसके सामने मद लिखा हुआ है, मद टाइप हो जाएगी। इसी तरह एस को जब हम कैपिटल में टाइप करेंगे तो स्वाद लिखा जाएगा और डी को जब हम कैपिटल में टाइप करेंगे तो डाल लिखा जाएगा। सारी तरतीब ऐसे ही होगी। और स्मॉल लेटर्स में ये तरतीब होगी कि जब हम ए को स्मॉल लेटर में लिखेंगे तो अलिफ लिखा जाएगा, एस को टाइप करेंगे तो सीन लिखा जाएगा, डी को टाइप करेंगे तो दाल लिखा जाएगा, एफ को प्रेस करेंगे तो फे लिखा जाएगा। अब इसको मज़ीद थोड़ा सा समझने के लिए मैं आपके सामने कीबोर्ड को ओपन कर लेता हूँ। ये आ गया कीबोर्ड। ये देखें कीबोर्ड के ऊपर बाय डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग होती है वो स्मॉल लेटर्स की ही होती है। जो आपके सामने कीबोर्ड मौजूद है तो इसके ऊपर भी बाय डिफ़ॉल्ट स्मॉल लेटर्स ही मौजूद होंगे, लेकिन जब आप कैपिटल लेटर्स टाइप करना चाहेंगे तो उसके लिए आपको एक कैप्स का बटन सामने नज़र आएगा। जब हम कैप्स लॉक को प्रेस कर लेते हैं तो उसके बाद कैपिटल लेटर्स लिखे जाते हैं। ये देखें, मैं अब आपके सामने कैप्स को प्रेस कर देता हूँ तो ये देखें सारा कीबोर्ड अब कैपिटल वर्ड्स में चेंज हो गया है। तो ये वो तरतीब है जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा था कि जब हम ए कैपिटल प्रेस करेंगे तो मद टाइप होगा, एस कैपिटल प्रेस करेंगे तो स्वाद टाइप होगा। ये तो थी वो बुनियादी सेटिंग जो आपके सामने आ गई है और मैंने आपको समझा दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ भी आ गई होगी। अब अमूमन ऐसे होता है कि हम इस सेटिंग को भूल जाते हैं
اور ہمارے ذہن میں نہیں رہتا کہ ہم نے کون سی کی کو پریس کرنا ہے تو کون سا ورڈ ٹائپ ہونا ہے، تو اس کو محفوظ کرنے کے بھی چند طریقے ہیں۔ تو اس کا ایک تو طریقہ یہ ہو سکتا ہے سمپلی کہ آپ ان پیج یوز کرتے ہو پریفرنسز میں آ کے کی بورڈ پریفرنسز کو اوکے کریں اور یہاں پہ اپنا فونیٹک کی بورڈ سلیکٹ کریں اور یہاں سے ویو لے لیں، ٹھیک ہے۔ ایک طریقہ یہ ہو گیا۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اس سارے ویو کی آپ پکچر لے کے اپنے پاس محفوظ رکھ لیں اور جب آپ کو ضرورت پڑے تو آپ پکچر سے ہیلپ لے لیں۔ پکچر لینے کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ اپنے کی بورڈ کے اوپر دیکھیں، پرنٹ سکرین کا ایک بٹن موجود ہوگا، پرنٹ سکرین کو آپ ایک دفعہ صرف پریس کر دیں گے تو یہ سارا ویو جو آپ کی سکرین کے اوپر موجود ہے یہ کاپی ہو جائے گا۔ اب آپ چلے جائیں گے پینٹ میں جا کے اس کو آپ نے پیسٹ کر دینا ہے۔ Ctrl+V کو جب میں نے پریس کیا تو ہمارے سامنے یہ سارا ویو پیسٹ ہو گیا۔ اس کے بعد میں اس کو سیو کرنے کے لیے Ctrl+S کو پریس کروں گا تو ہمارے سامنے سیو کا آپشن آ کے یہاں پہ میں اس کو پکچرز میں ہی سیو کر دیتا ہوں اور اس پکچر کا نام میں کی بورڈ رکھ دیتا ہوں۔ پکچر کا نام ٹائپ کرنے کے بعد میں اس کو سیو کر دیتا ہوں۔ اب یہ ہمارے پاس پکچر محفوظ ہو گئی ہے جو کہ ہم اپنے کمپیوٹر میں مائی کمپیوٹر میں جا کے یہاں پہ پکچر کے اوپر کلک کریں گے، اس پکچر کو یہاں سے اوپن کر لیں گے اور دیکھ لیں کہ سارا کی بورڈ آپ کے سامنے موجود ہے، وہی سیٹنگ آپ کے سامنے موجود ہے۔ یہاں سے آپ ہر قسم کی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اس کو کرتے ہیں کلوز۔ اب دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ اس کا پرنٹ لے لیں اور اپنے پاس محفوظ رکھ لیں۔ پرنٹ لینے کے لیے یہاں پہ پرنٹ کے اوپر کلک کریں گے۔ میرے پاس پرنٹر انسٹال نہیں ہے، اگر آپ کے پاس پرنٹر انسٹال ہوگا تو یہاں پہ آپ کا پرنٹر شو ہو رہا ہوگا۔ پرنٹر کو سلیکٹ کر کے آپ جب پرنٹ پریس کریں گے تو آپ کے پاس پیج پرنٹ ہو کر آ جائے گا۔ اور اس کا تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو PDF فائل میں اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ تو PDF فائل کے لیے بھی آپ پرنٹ کے اوپر کلک کریں گے اور یہاں سے PDF والے آپشن کو سلیکٹ کر کے پرنٹ لے لیں گے۔ پرنٹ لینے کے لیے یہاں پہ دیکھیں سیو کا آپشن آ رہا ہے کہ آپ نے کہاں پہ سیو کرنا ہے اس کو، تو میں اس کو بھی پکچر والے فولڈر میں سیو کر دیتا ہوں اور اس کا نام بھی کی بورڈ رکھ دیتا ہوں۔ کی بورڈ ٹائپ کرنے کے بعد میں نے اس کو سیو کر دیا تو اب ہماری یہ فائل PDF میں سیو ہو گئی ہے۔ تو اس کو بھی ہم جا کے دیکھ لیتے ہیں۔ میں نے پکچر کا فولڈر اوپن کیا تو یہ دیکھیں کی بورڈ PDF فائل میرے پاس موجود ہے۔ اس کو اوپن کر لیتے ہیں تو یہ دیکھ لیں سارا وہی ویو ہے جو آپ کے سامنے ادھر ان پیج میں موجود تھا۔ تو معزز ناظرین یہ چند طریقے ہیں اس کو سیو کرنے کے بعد اس کو میں کلوز کر دیتا ہوں۔ اور ایک اور چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ فونیٹک کی بورڈ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوکے ضرور کرنا ہے۔ اب اوکے کر دیا تو اس کے بعد ہمارا فونیٹک کی بورڈ سلیکٹ ہو گیا ہے۔ اب ذرا ہم اس کو چیک کر لیتے ہیں کہ کیا واقعی فونیٹک کی بورڈ کام کر رہا ہے۔ تو ایک نیو فائل میں اوپن کر لیتا ہوں۔ یہ ان پیج کی ایک نیو فائل میں نے لی ہے اور یہاں پہ کی بورڈ کو اوپن کر دیتا ہوں میں آپ کے سامنے تاکہ ایزیلی آپ بھی سمجھ سکیں۔ تو یہ دیکھیں بائی ڈیفالٹ سمال ورڈز ہی ہمارے پاس شو ہو رہے ہیں۔ اب یہاں پہ میں جو بھی سمال ورڈ ٹائپ کروں گا اس حساب سے اردو ٹائپ ہوتی جائے گی۔ جب ہم سمال اے پریس کرتے ہیں تو الف ٹائپ ہوتا ہے۔ یہ اس کا سائز میں تھوڑا بڑا کر لیتا ہوں تاکہ ہمیں آسانی سے نظر بھی آ سکے۔ یہ دیکھیں جی جب میں نے اے پریس کیا تھا تو ہمارے سامنے الف ٹائپ ہوا تھا۔ اسی طرح ایس کو جب میں پریس کروں گا تو سین ٹائپ ہو جائے گا۔ ڈی کو جب میں پریس کرتا ہوں تو دال ہمارے سامنے ٹائپ ہو جائے گا۔ اسی ترتیب کے ساتھ سارا کی بورڈ کام کرے گا۔ آپ چیک کر لیتے ہیں کیپٹل لیٹرز کو۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے کی بورڈ کے اوپر کیپس لاک کے بٹن کو دیکھیں۔ یہ کیپس کا بٹن جو ہے جب میں نے اس کو پریس کر دیا تو اب دیکھ لیں کہ کی بورڈ کی ساری سیٹنگ چینج ہو کر کیپٹل ورڈز میں شو ہو رہی ہے۔ جب ہم کیپٹل اے کو پریس کرتے ہیں تو ہمارے پاس مد ٹائپ ہوتی ہے، جو اردو میں مد ہوتی ہے وہ ٹائپ ہوتی ہے۔ تو دیکھیں جب میں نے ایک کو پریس کیا تو دال کے اوپر مد ٹائپ ہو گئی ہے۔
اس طرح سپیس دیتے ہیں اور ایس کو جب کیپٹل ایس کو پریس کرتے ہیں تو سواد ٹائپ ہوتا ہے، دیکھ لیں سواد ٹائپ ہو گیا۔ اسی طرح سپیس دے کے پھر جب کیپٹل ڈی کو پریس کرتے ہیں تو ڈال ٹائپ ہوتا ہے، تو دیکھ لیں جی آپ کے سامنے ڈال ٹائپ ہو گیا ہے۔ اسی طرح سارا کی بورڈ اسی ترتیب کے ساتھ کام کرے گا جس کا ویو ہم نے لے کے اپنے پاس محفوظ رکھا ہوا ہے۔ تو معزز ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو میں آپ نے بآسانی سیکھ لیا ہوگا کہ ہم نے ان پیج میں اپنے کی بورڈ کو کیسے سیٹ کرنا ہے۔ اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو کمنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کی مزید رہنمائی کی جائے گی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اینڈ میں آپ سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔